अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम टेक्स्ट 1A का जो कि पहला चैप्टर और पहला यूनिट है क्लास 6 की इंग्लिश का, उसका हम एक्सरसाइज करेंगे। तो इसमें सबसे पहले वोकैबुलरी है, वोकैबुलरी यानी ज़ख़ीरा अल्फाज। क्या कह रहा है, रीड द वर्ड्स विद देयर मीनिंग्स, मंदरज़ीर अल्फाज को उसके मानी के साथ पढ़ें। तो इसमें जो फर्स्ट लफ्ज़ है वो है फोस्टर मदर। हमने लेसन में इसका माना ये किया था कि रिज़ाई माँ, यानी वो माँ जो कि हकीकी तो नहीं होती लेकिन बच्चे की परवरिश करती हैं। टेक अनदर पर्सन चाइल्ड इनटू योर होम फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, यानी एक टाइम मखसूस वक्त मखसूस अरसे तक आप किसी और का बच्चा अपने घर लाते हैं। विदाउट बिकमिंग हिज और हर लीगल पेरेंट्स, उसके कानूनी वालिदैन बने बगैर, यानी उसके आप कानूनी वालिदैन नहीं होते, उसको आप अडॉप्ट भी नहीं करते लेकिन उसकी आप सिर्फ परवरिश करते हैं। विडो यानी बेवा, अ वीमन हुज हस्बैंड हैज़ डाइड, वो औरत जिसका शोहर फौत हो चुका होता है। प्रपोजल तजवीज़, एन एक्ट ऑफ फॉर्मली आस्किंग समबडी टू मैरी यू, यानी आप किसी से पूछते हैं कि वो आपसे शादी करें, आप शादी के लिए उसको तजवीज़ पेश करते हैं। अच्छा, फॉर्मली यानी रस्मन तरीके से। आरफन यतीम, अ चाइल्ड हुज पेरेंट्स आर डेड, वो बच्चा जिसके वालिदैन फौत हो चुके होते हैं। एडी यानी एनो डोमिनी, एनो डोमिनी अ लैटिन फ्रेज, ये एक लातीनी फ्रेज़ है मीनिंग जिसका मतलब है इन द ईयर ऑफ द लॉर्ड, खुदा के साल में। विच इज़ यूज्ड व्हेन रेफरिंग टू द ईयर ऑफ हजरत आफ्टर हजरत ईसा वाज बॉर्न, जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश के बाद के सालों को हम काउंट करते हैं। अच्छा, ये आप लोगों ने देखा होगा कई बार ये BC लिखा हुआ होता है, तो BC का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले, जिसको हम कबल अज़ मसीह भी कहते हैं। तो उसके पहले जो हम सालों को काउंट करते थे, तारीख़ देखते थे, उसको हम BC कहते थे। और आजकल जो हम तारीख़ या जो जनवरी फरवरी के महीने होते हैं इसको हम काउंट करते हैं, तो इसको हम ईसवी कैलेंडर भी कहते हैं और इसको AD भी कहते हैं, यानी AD एक लातीनी फ्रेज़ है। अच्छा, स्लेव, स्लेव का मतलब होता है ग़ुलाम। अ पर्सन हु इज़ लीगली ओन्ड बाय समवन, वो शख्स जो कानूनन किसी एक की मुल्कियत होती है। एल्स किसी समवन एल्स यानी किसी और के। एंड हैज़ टू वर्क फॉर द पर्सन, फॉर दैट पर्सन, और उसी शख्स के लिए वो काम करता है। नेक्स्ट पेज पर आते हैं। यहाँ पर है सर्कल द करेक्ट आर्टिकल AN D इन ईच सेंटेंस। इसमें हम देखेंगे कि AN और D कहाँ कहाँ पर लगेगा, ये आर्टिकल किस सेंटेंस में आएंगे। अच्छा, तो पहला सेंटेंस है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज लुक्ड आफ्टर बाय अ फोस्टर मदर, यहाँ पर आएगा यानी A आएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवर टोल्ड अ लाई, यहाँ पर भी A आएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज काइंड टू द पुअर स्लेव्स, यहाँ पर D आएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज द ग्रैंडसन ऑफ हाशिम, यहाँ पर भी D आएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रीटेड द रिच एंड द पुअर अलाइक, यहाँ पर दोनों में D और D आएगा। आगे जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 है फाइंड मीनिंग ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स इन द डिक्शनरी। कह रहे कि डिक्शनरी में आप इन अल्फाज की मानी तलाश करें। एंड आइडेंटिफाई द पार्ट्स ऑफ स्पीच ऑफ द वर्ड थ्रू एब्रीविएशन यूज्ड, और एब्रीविएशन के ज़रिए से आप इसकी पार्ट ऑफ स्पीच के बारे में बता दें। तो एब्रीविएशन मतलब मुखफ़फ़, यानी अगर नाउन है तो हम सिर्फ N लिखेंगे। अच्छा, तो इसमें जो पहला वर्ड है वो है मोडेस्ट। मोडेस्ट कहते हैं बाहया को, या हयादार भी हम इसको कहते हैं, तो ये एक नाउन है। पार्डन यानी माफ़ करना, एक वर्ब है। इस पर हम कभी तफसील से बात करेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच पर। अच्छा, पीटेड रहम करना या रहम किया, तो ये भी एक वर्ब है। कंकर फाते एक नाउन है। करस यानी बुरा भला कहना, बुराई करना, तो एक आई थिंक एक ये भी नाउन है। कर्स ये भी एक नाउन है।
مرسی, رحم, یہ بھی نون ہے. یعنی ان سب کو ہم پھر جو نون ہے ان کو ہم این سے ڈینوٹ کریں گے, اور جو ورب ہے اس کو ہم وی سے ڈینوٹ کریں گے, جو ایڈجیکٹو ہے اس کو ہم اے ڈی جے سے ڈینوٹ کریں گے. اچھا آگے جاتے ہیں کویشچن نمبر 3 کی طرف. کنسلٹ تیسرا, یعنی لغت کے ساتھ مشورہ کریں, مطلب لغت دے کے, ڈکشنری دے کے, اینڈ فائنڈ آؤٹ دا سائنونیمز آف دا فالوئنگ ورڈز, اور مندرجہ ذیل الفاظ کے سائنونیمز یعنی مترادف تلاش کریں. مترادف وہ الفاظ ہوتے ہیں جو جس کا مطلب سیم ہوتا ہے, جس کا مطلب اور جس کا معنی ایک جیسا ہوتا ہے. پہلا ورڈ ہے پات. پات کو ہم اردو میں راستہ کہتے ہیں, اور اس کا جو سائنونیم ہے وہ ہے وے. اینیمی کو ہم اردو میں دشمن کہتے ہیں, اور اس کا جو سائنونیم ہے وہ ہے فو, ایف او ای. کائنڈ, مہربان, تو اس کا جو سائنونیم ہے وہ ہم مرسیفل لے سکتے ہیں, رحم دل, اور مہربان ایک ہی چیز ہے. رائٹ کا مطلب ہوتا ہے صحیح, تو ہم اس کی جگہ ٹرو بھی لے سکتے ہیں اور کریکٹ بھی لے سکتے ہیں, یہ دونوں ان کی سائنونیم ہے. کیری, لے جانا, تو ہم اس کو کنوے بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, فرینڈ کا جو سائنونیم ہوتا ہے وہ عموماً بڈی ہوتا ہے یا کمپینین بھی ہوتا ہے. اچھا, یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ریڈ دا سینٹینسز بلو ان یور نوٹ بک. مندرجہ ذیل جملوں کو اپنے کاپیوں میں لکھیے. ریپلیس دا انڈرلائنڈ کامن ناؤن اینڈ پراپر ناؤن ود دا پراپر ناؤن. کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو کامن ناؤن لکھی ہوئی اس کو آپ چینج کریں. کس کے ساتھ چینج کریں؟ پراپر ناؤن کے ساتھ. تو ہم اچھا, پراپر ناؤن وہ ہوتا ہے جو جس کو ہم خاص ناؤن بھی کہتے ہیں, خاص اسم بھی کہتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم کہیں کہ علامہ اقبال قائد اعظم, یا ہم اس طرح بھی لے سکتے ہیں, تو یہ ایک شخص کے نام ہے نا, ناؤن ہے, تو یہ خاص نام ہے. جیسے اس کا نام آتا ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک خاص آدمی کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اگر ہم کہیں کہ اسلام آباد, تو ایک سٹی ہے, جگہ کا نام ہے, اور یہ پراپر ناؤن ہے. اگر ہم کہیں کہ سٹی, تو وہ کیا ہے, وہ پھر ہے کامن ناؤن. یہاں پر مثال دی ہوئی ہے, ایگزامپل دیا ہوا ہے. پہلا جو وہ ہے سینٹینس ہے وہ حل کر چکے ہیں. دا بوائے وینٹ ٹو دا سٹی ان دا مارننگ. ایک لڑکا شہر گیا صبح کو. تو شہر جو ہے وہ کامن ناؤن ہے, ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کس شہر کی بات ہو رہی ہے. اینڈ دا بوائے بھی کامن ناؤن ہے, کیونکہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کس لڑکے کی بات ہو رہی ہے. تو یہاں لکھا ہوا ہے اکرم وینٹ ٹو پشاور ان دا مارننگ. اکرم پشاور گیا صبح کو. تو یہاں پر جو دا بوائے تھا وہ اکرم کے ساتھ ریپلیس ہو گیا, اور جو سٹی تھا وہ پشاور کے ساتھ ریپلیس ہو گیا. اچھا, آگے دیکھتے. دا اینیمل ان دا زو واز ویری بگ. اچھا, تو یہاں پر ہم اینیمل کی جگہ ہم ایلیفینٹ لکھ سکتے ہیں. دا ایلیفینٹ ان دا زو, اور زو کو ہم کسی مخصوص زو کا نام دے سکتے ہیں. میرے خیال سے لاہور زو, یہاں پر ہم نام دے سکتے ہیں کسی بھی چڑیا گھر کا, تو وہ پھر پراپر ناؤن میں کنورٹ ہو جائے گا. مجھے ابھی ذہن میں آ نہیں رہا کہ کسی مخصوص زو کا نام لکھیں, لیکن آپ یہاں پر کسی بھی خاص زو یعنی چڑیا گھر کا نام لکھ سکتے ہیں. دا بوائے اور گرل از مائی بیسٹ فرینڈ. وہ بوائے یا وہ لڑکا, یا یہ بوائے یا یہ لڑکا میرا بیسٹ فرینڈ ہے یا میری سہیلی ہے. تو اچھا, یہاں پر پھر ہم بوائے کی جگہ پر ہم لکھ سکتے ہیں کہ احمد یا فہد ایٹسیٹرا, اور گرل کی جگہ ہم ثنا وغیرہ لکھ سکتے ہیں. وی وینٹ ٹو دا ہاسپٹل ٹو سی دا ڈاکٹر. ہم ہاسپٹل گئے اور ڈاکٹر دیکھنے کے لیے. تو ہاسپٹل کی جگہ پر ہم کسی مخصوص یا کسی خاص ہاسپٹل کا نام دے سکتے ہیں. یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ ہم DSQ ہاسپٹل گئے, یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم پیمز ہاسپٹل گئے. تو یہ پھر خاص میں تبدیل ہو گیا. اور یہاں پر جو ہے دی ڈاکٹر جو ہے, یہاں پر ہم ڈاکٹر عثمان لکھ سکتے ہیں, ڈاکٹر کوئی بھی ہم خود سے نام لکھ سکتے ہیں, ڈاکٹر اشتیاق لکھ سکتے ہیں, ایٹسیٹرا. مطلب کوئی بھی نام ہو یہاں پر ہم لکھے تو یہ خاص میں کنورٹ ہو جائے گا. مائی کنٹری از ویری بیوٹیفل. میرا ملک بہت خوبصورت ہے. تو مائی کنٹری پتہ نہیں چلتا کہ کس ملک کی بات ہو رہی, تو ہم یہاں پر پاکستان لکھ سکتے ہیں. پاکستان از ویری بیوٹیفل. وی ول ہیو ہالیڈیز ان دا 6th month. کہہ رہے کہ ہم چھٹے مہینے میں ہماری ہالیڈیز, ہماری چھٹیاں ہوں گی. تو یہاں پر ہم جون کا نام جون لکھ سکتے ہیں, کیونکہ چھٹا مہینہ جون کا ہوتا ہے, تو یہاں پر ہم جون لکھ سکتے ہیں.
اب یہ نہیں معلوم کہ چھٹا مہینہ جو ہوتا ہے یہ اسلامی مہینوں کے نام میں آتا ہے یا یہ جنوری فروری جو ہم عید میں اس کو کاؤنٹ کرتے ہیں اس میں آتا ہے، تو اس لیے کنفیوژن ہے 6 منتھ کون سا چھٹا مہینہ. تو یہاں پر اگر ہم جون لکھ دیں تو پھر یہ کلیئر ہو جائے گا اور یہ پھر کامن نہیں رہے گا، پھر پراپر ہو جائے گا. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اور اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ پھر اگلا چیپٹر پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.